بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی پیارے دوستو, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں حافظ وسیم انفو یوٹیوب چینل. آج کی ویڈیو میں پیارے دوستو ہم بات کریں گے, کل جو سعودی حکومت نے جو ہے وہ خادم الحرمین شریفین نے جو ہے وہ اقاموں کی تجدید کی ہے اور خروج عہدہ وغیرہ کی جو تجدید کی ہے, اس پہ کچھ دوست جو ہے وہ یہ اعتراض اٹھا رہے ہیں کہ بھائی اس کا فائدہ کیا ہوگا, کیونکہ 2 جون تک جو ہے ان لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہیں کہ 2 جون تک کون سے جتنے بھی سب لوگ ہیں پاکستان, انڈیا یا کچھ دوسری کنٹریز میں, وہ سب لوگ 2 تاریخ تک سعودی عرب میں نہیں آ سکتے, اور نہ ہی تو سعودی عرب نے ابھی تک جو ہے وہ فلائٹس کا اعلان کیا ہے. تو ان لوگوں کا یہ جو ہے وہ گلہ, بہت سارے سوال جو ہیں وہ کمنٹس میں آ رہے ہیں. اب یہاں پہ پیارے دوستوں میں ان کو یہ بتاتا چلوں کہ بھائی ان لوگوں سے پوچھیں جن لوگوں کا فون جو ہے وہ ان کا کفیل یا ان کی کمپنی, وہ لوگ خود تو آنا چاہتے ہیں لیکن ان کی کفیل یا ان کی کمپنی جو ہے وہ ان کا اقامہ جو ہے وہ ایکسٹینڈ نہیں کر رہی تھی, ان کا ایگزٹ ری انٹری جو ہے وہ ایکسٹینڈ نہیں کر رہی تھی. ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ بہت بڑا ریلیف ہے. بہت سارے لوگ اس طرح سے ہیں کہ ان کے کاروبار جو ہے وہ یہاں پہ ہیں اور وہ ادھر جا کے جو ہے وہ پھنس چکے ہیں. تو سعودی حکومت نے ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ اعلان کیا تھا. اب اس میں یہ نہیں ہے کہ یہ صرف آخری اعلان ہے جو 2 جون تک, اس کے بعد جو ہے وہ سعودی حکومت جو ہے وہ اس کو ایکسٹینڈ بھی کر سکتی ہے پیارے دوستو, کیونکہ یہ سب جو ہے یہ اچانک نہیں ہوتے, یہ ایک مشاورت ہوتی ہے, مشاورت کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کے اعلانات کیے جاتے ہیں پیارے دوستو. تو اس طرح سے آپ لوگ جو ہے وہ پریشان نہ ہوں. انشاءاللہ جیسے ہی یہ 2 تاریخ تک ہوا ہے, پچھلے تقریباً 10 مہینے سے جو لوگ پاکستان انڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں, کم از کم ان کے جو اقامے ہیں وہ یہاں تک تو رینیو ہو چکے ہیں, یہاں تک سب کچھ جو ہے وہ کلیئر ہو چکا ہے. تو ہمیں امید ہے انشاءاللہ اگر فلائٹس اوپن نہیں ہوتی تو سعودی حکومت جو ہے وہ اس میں تجدید بھی کر سکتی ہے پیارے دوستو. تو اس طرح کے اعلانات جو ہے ابھی فی الحال فلائٹس جو ہے وہ کنفرم نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ جیسے ہی کوئی نیو اپڈیٹ آئے گی, یہ صرف ان لوگوں کو جو ہے وہ سوال کا جواب تھا. ابھی فلائٹس فی الحال اوپن نہیں ہے, جیسے ہی کوئی فلائٹس کے بارے میں انفارمیشن ہوگی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ بھی شیئر کر دیں گے. امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹ جو ہے وہ آپ کو ملتی رہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.